اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جی تو فرینڈ السلام علیکم امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی خاص ہے کیونکہ فرینڈ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کسی بھی نمبر کا ڈیٹا اس کے آئی ڈی کی سی این کی کس طرح ڈیٹیل نکال سکتے ہیں تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے ایک ایپ ہے اس کو کرنا ہے ڈاؤن لوڈ اس کا نام ہے سو بھی ٹریسر فرینڈ یہ دیکھ لیجیے یہ ہماری ایپ ہے تو ہم اب اس کو کرتے ہیں اوپن سو بھی ٹریسر اب یہ تھوڑا سا اب اس کو کرتے ہیں اب ہم اس کو کرتے ہیں اوپن تو فرینڈ یہ یہاں پہ تھوڑا سا ٹائم لے گا ایک دو منٹ اب یہ آج جلدی ہو گیا تو یہ یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے آئی ڈی کارڈ نمبر جس کا بھی آئی ڈی کارڈ نمبر لکھیں گے فون نمبر لکھیں گے اس کا ڈیٹا آپ کے پاس آ جائے گا تو اب میں یہاں پہ لکھتا ہوں آئی ڈی کارڈ نمبر 61 10 1 6 9 0 1 8 6 8 1 تو اب میں یہاں پہ یہ اس کا نمبر لکھتا ہوں یہ فرینڈ یہ کلک فار رائٹ وکالے کا آئی ڈی ہے جس نے عوام کے ساتھ دھوکہ کیا تھا تو فرینڈ یہ اس کا ہے آئی ڈی آپ اس کو کرتے ہیں چیک یہ فرینڈ یہاں پہ ہوگا سرچ تو اب یہاں پہ ہمیں دے گا یہ فرینڈ یہ دیکھیے یہی ہے طارق حسین قریشی طارق حسین قریشی فرینڈ یہ ہے وہ حرام زیادہ جس نے عوام کے ساتھ بہت زیادہ فراڈ کیا تھا دھوکہ کیا تھا لیکن عوام بہت پریشان ہو گئی تھی کیا ہوگا یہ وہ یہ دیکھیے فرینڈ اس کا آئی ڈی ہے طارق حسین قریشی فرینڈ یہ ہے ہاؤس نمبر A742 محلہ نار کوئٹہ کا فرینڈ تو فرینڈ یہ کوئٹہ کا ہے سندھ کوئٹہ کراچی اسلام آباد کے نمبر ہیں اس کے پاس یہ بہت حرام زیادہ سادہ فرینڈ یہ اس کے ایڈریس چیک کریں تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو لائک کریں اینڈ شیئر کریں اللہ حافظ